سورة الملك. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. تبارک الذی بیدہ الملک، نہایت بزرگ و برتر ہے وہ جس کے ہاتھ میں کائنات کی بادشاہت ہے. وہو علی کل شیء قدیر، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. الذی خلق الموت والحیات، جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا. لیبلوکم، تاکہ تمہارا امتحان لے. ایکم احسن عملا، کہ تم میں سے کون بہتر عمل کرنے والا ہے. وہو العزیز الغفور، اور وہ زبردست بھی ہے اور درگزر فرمانے والا بھی ہے. الذی خلق سبع سماوات طباقا، جس نے تہ بر تہ سات آسمان بنائے. ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت، تم رحمان کی تخلیق میں کسی قسم کی بے ربطی نہ پاؤ گے. فرجع البصر، پھر پلٹ کر دیکھو، اپنی نگاہ پلٹاؤ. هل ترى من فطور، کہیں تمہیں کوئی خلل نظر آتا ہے. ثم ارجع البصر کرتین، پھر بار بار نگاہ دوڑاؤ. ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير، تمہاری نگاہ تھک کر نامراد پلٹ آئے گی. محسوس خواتین، اس وقت میں نے آپ کے سامنے سورۃ الملک کی چند آیات اور ان کا ترجمہ پڑھا ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ اس سورت میں ہمارے لیے کیا پیغام ہے. سورۃ الملک میں سب سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالی کا تعارف بیان کیا گیا ہے کہ وہ ہستی ہے کون جس نے ہم سب کو پیدا کیا. اصل بات یہ ہے کہ جب تک اللہ تعالی کی پہچان نہ ہو، اس وقت تک ہم اس کی قدر و قیمت کو، اس کی بلندی کو، اس کی بڑائی کو، اس کی بزرگی کو سمجھ ہی نہیں سکتے. اور جب تک اس کی اہمیت ہمارے دلوں میں نہیں، ہم صحیح طور پر اس کے آگے جھک نہیں سکتے، اس کی عبادت سچے دل اور سچی خوشی کے ساتھ کر نہیں سکتے. اس لیے نہایت ضروری ہے کہ اس ہستی کا تعارف ہو. تو یہ سورت بنیادی طور پر اللہ تعالی کی ذات کا ایک بہترین تعارف ہے. اس میں سب سے پہلے بات یہ کی گئی ہے کہ تبارک الذی، بہت برکتوں والی ہے وہ ذات. برکت عربی زبان میں اونٹنی کے بیٹھنے کو کہتے ہیں، برکت. عربوں کے ہاں جس گھر میں اونٹنی بیٹھ جاتی، وہاں ہر چیز کی ریل پیل ہوتی، سواری بھی میسر آتی، پینے کو دودھ بھی مل جاتا، اون اور اگر ذبح کیا جائے تو پھر گوشت، کھال، بال، بہت سی چیزیں حاصل ہوتی. اور خاص طور پر اونٹنی کے بیٹھنے سے یا اونٹنی کے وجود سے مزید بچوں کے پیدا ہونے کا بھی امکان ہوتا. تو گویا ہر طرح کی خیر و برکت گھر میں آ جاتی. تو جس گھر میں اونٹنی آتی، وہ گھر اپنے آپ کو بہت ہی خوش قسمت تصور کرتا کہ ہمارے گھر میں ہر نعمت آ گئی ہے، اب ہم مالدار ہو گئے ہیں، ہمیں اب کسی چیز کی کمی نہیں. تو یہ اصل لفظ ہے برکت کا، جس سے ہم پھر عام زبان میں برکت کا لفظ بولتے ہیں. یہاں پر اللہ تعالی کے لیے بابرکت ہونے کا لفظ استعمال کیا گیا ہے کہ تمہارا رب وہ رب ہے کہ جس کی ذات خیر و بھلائی کا مجموعہ ہے، جس کے ساتھ تعلق رکھنے سے انسان کی زندگی میں کوئی کمی اور کسی بھی قسم کی کوئی پریشانی اور کوئی دکھ اور کوئی غم ہو سکتا ہی نہیں. اس کی ذات کے ساتھ تعلق رکھنے میں سراسر انسان کی بھلائی ہے، ہمارا اپنا ہی فائدہ ہے. عام طور پر تو جب ہم اس رب کی طرف رجوع کرتے ہیں، اس کی اطاعت عبادت کرتے ہیں، تو ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہم اس پر احسان کر رہے ہیں. بوجھل قدموں سے مارے بندھے اس کی طرف آتے ہیں،
لیکن اگر ہمیں واقعی پتا چل جائے کہ اس کے ساتھ تعلق رکھنے میں خود اپنا بھلا ہے تو ہمارا تعلق اس کے ساتھ خوشی اور محبت پر مبنی ہو جائے تو بہت بابرکت ہے وہ ذات. کون سی ذات؟ بیدہ الملک, جس کے ہاتھ میں ساری بادشاہت ہے. وہ کسی شہر کا نہیں, کسی ادارے کا نہیں, کسی ملک کا نہیں, کسی بر اعظم کا نہیں, صرف اس دنیا کا نہیں, پوری یونیورس, پوری کائنات اور ساری کریشن کا مالک ہے, اس کا بادشاہ ہے. نہ صرف یہ کہ اس کو بنایا بلکہ اس کا انتظام بھی کر رہا ہے. وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ, اور وہ ہر چیز پر پوری قدرت رکھتا ہے, ہر چیز اس کے کنٹرول میں ہے. دنیا میں تو بسا اوقات بادشاہ ہوتے ہیں برائے نام, لیکن ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہوتا. وہ صرف نام کے بادشاہ ہوتے ہیں, مگر اللہ تعالیٰ کی ذات وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ ہر چیز پر پوری قدرت رکھتے ہیں.